سپیکر صاحب یہاں کرونا وائرس پر بات ہو رہی ہے اور میں زیادہ وقت نہیں لوں گی کیونکہ نماز کا وقت ہو رہا ہے سب کے لیے یقیناً جمعہ ہے میں سر بیسکلی جو بہت اہم بات ہے سمجھنے کی یہ کہ جس طریقے سے یہاں کہا گیا کہ اب یہ ایک پینڈیمک ہے پینڈیمک ایک وبا اگر آپ اس کو آسان زبان میں سمجھیں اور جب کوئی چیز وبا بن جاتی ہے تو اس کے پھیلنے کے جو امکانات ہیں وہ ایک دم سے بہت زیادہ ہو جاتے ہیں جو بتایا گیا ہر چیز یہاں پر ہر فیکٹ یہاں سٹیٹ کیا گیا آپ کو تھوڑی پینک سچویشن دینی پڑے گی لوگوں کو تیار کرنا پڑے گا آپ کو ان کو بتانا پڑے گا کہ خطرہ ہے سب اچھا ہے اب نہیں چلے گا گھبرانا نہیں سے کام نہیں چلے گا گھبرانا پڑے گا اب جب بتایا جا رہا ہے کہ دنیا کی اتنی بڑی بڑی یونیورسٹیز آن لائن ہو گئی ہیں یہاں تک کہ یونائٹڈ سٹیٹس آف امریکہ جو ایک سپر پاور مانا جاتا ہے وہ اپنے سٹیٹ بارڈر سیل کرنے کی تنقید کم اور اپنے کام پر فوکس کرنا ہے اگر ایک سندھ حکومت نے اچھا کام کیا ہے تو بڑا دل کریں اس کے کام کو فالو کریں میں نہیں چاہتی ایک سٹیپ وائز میں بتاؤں انہوں نے یہ کیا انہوں نے اتنے ٹیسٹ کیے سکریننگ کو مضبوط کریں سکریننگ کو بارڈرز پر چاہے وہ ایئرپورٹ ہے چاہے وہ لینڈ بارڈرز ہیں ان کو مضبوط کریں کرونا وائرس کو سیریس لیں جو دنیا کا ایک پرابلم ہے اسے اپنا بھی پرابلم سمجھے اینڈ ایکٹ اکارڈنگلی تھینک یو سر جی جی